बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बि सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवाल वल आफात व तक़्ज़ि लना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइ सय्यात तरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायात मिन जमीइल खैरात फ़िल हयात बादल ममात। असबाब और सुन्नत, इसी के ऊपर बात चल रही है। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शक्र रहने में इत्तिबा सुन्नत में बड़े बड़े फ़ायदे हैं और हिकमतें हैं। बस तदबीर का अख्तियार करना सब्र के मुनाफी तो क्या होता, उसका मुकम्मल है। यानी हर चीज़ में असबाब को अख्तियार करे, तदबीर करे ज़िंदगी के हर शोबे में। बस तदावी के भी जो सब्र के ख़िलाफ़ होने का इश्तिबा था वो तो ज़ायल हो गया। इलाज मालजे में भी जितने वो असबाब अख्तियार करेगा, तबीब के पास जाएगा, हकीम के पास जाएगा, डॉक्टर के पास जाएगा, ये ज़ायल हो गया। हज़रत फरमा रहे हैं तहफ़्फ़ुज़ सेहत ये अल्लाह पाक की बड़ी नेमत है। इन्ना नफ्सन अलैका हक़्क़ुन जो आया है उसमें 3 हक़ लिखते हैं बुज़ुर्गान दीन कि अल्लाह पाक की दी हुई जो सारी चीज़ नेमतें हैं, ये अज़ा जवारे, ये जो सांसें आ रही हैं, ये बातिन की चीज़ें जो दिल, गुर्दे और अंदर का निज़ाम है, हाज़मे का, ये सारी अल्लाह पाक की नेमतें हैं और जिसका हम जितना शुक्र अदा करें वो कम है। तो इसको महफूज रखना असबाब के दर्जे में ये वाजिबात में से है। हज़रत फरमाया तदावी के जो सब्र के ख़िलाफ़ होने की इश्तिबा था, इलाज मुआलजा वो तो करना सुन्नत है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे वसाइल इस्तेमाल किए इलाज मुआलजे के, उम्मत को सिखा गए, उनकी सीरत उम्मत के लिए नमूना अल्लाह पाक ने बना के भेजी ताकि उस पे अमल करें। और हज़रत जो जैसे फरमाया गर्ज उनके हम शक्र रहने में इत्तिबा सुन्नत में बड़े बड़े फ़ायदे और हिकमतें हैं। तो तहफ़्फ़ुज़ सेहत की जो जितने भी अशग़ाल हैं, उसकी जितने भी मीन्स है, रिसोर्सेज है, जो भी तदबीरें हैं, इस पे बात हो रही है। चूँकि तदबीर का अख्तियार करना सब्र के मुनाफी तो क्या होता, उसका मुकम्मल है। यानी बस तदावी के जो मेरे ख़िलाफ़ जो सब्र के ख़िलाफ़ होने की इश्तिबा था वो ज़ायल हो गया। तो तहफ़्फ़ुज़ सेहत यानी इंसान को अल्लाह पाक ने जो सेहत अता की हुई, अज़ा जवारे अता किए हुए हैं, इसको महफूज रखना ये वाजिबात में से है। जिस तरह इन्ना नफ्सन अलैका हक़ आया है एक सहाबी को, तो ये वाजिब के सिगे में है और वो हक़ 3 बताए गए हैं। एक तहफ़्फ़ुज़ सेहत जिसको हम जनरल हेल्थ कहते हैं, इसके जितने भी अशग़ाल है इसके लिए जो तदबीरें करेगा वो वाजिब है।
اور نفلی عبادات سے افضل ہے۔ کسی کو ڈاکٹر نے نہ بھی بتایا ہو تو یہ اس کو متحرک رکھنا، تندرست وانا رکھنا، اس کے لیے ہمارے اکثر بزرگان دین جو ہے وہ مشی کا جو ہے، جس کو آج کل ہم جوگنگ کے ہیں، اس سے ملتی جلتی چیز، یہ اہتمام فرماتے تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تو گھروں میں اٹیچ باتھ روم وغیرہ کا رواج نہیں تھا، اور بہت عرصے تک اکابر دین وہ اس کے لیے بھار صحرا کی طرف جاتے تھے، تو کافی اچھی خاصی مشی ان کی ہو جاتی تھی، تو وہ اسی کے اوپر عمل پیرا ہوتے۔ ہمارے حضرت حکیم الامت اشرف علی تھانوی صاحب نور اللہ مرکزهم صبح کی نماز حنفی بزرگوں کے ہاں اسفار میں کہ جب روشنی پھیلنے لگے یا 15-20 منٹ سورج نکلنے سے رہ جائیں، قریب ہو جائیں، تو اس وقت پڑھنے کو پسند فرمایا۔ شوافی حضرات جو ہے وہ صبح ہوتی ہی وہ کرتے ہیں، جیسے ان علاقوں میں ہے۔ تو حضرت صبح کی نماز شروع صبح میں پڑھتے تھے، یعنی گھنٹہ سوا گھنٹہ ان کو مل جاتا تھا مشی کے لیے، واک کے لیے، تو تقریباً گھنٹہ 1.5 گھنٹے میں وہ ایک منزل قرآن کی بھی پڑھ لیتے تھے، بڑے پکے حافظ تھے، اور مناجات مقبول کی ایک منزل بھی۔ اور فرماتے تھے کہ بیٹھنے والوں سے، جو کہ نفل عبادت میں بیٹھے ہوئے ہیں مسجد میں، جس کی فضیلت آئی ہے کہ جو فرض نماز مسجد میں پڑھے، اس لیے بزرگان دین نے اسفار میں رکھا ہے کہ سورج کے 10-15 منٹ نکلنے سے پہلے ہو جائے، تاکہ اشراق تک بیٹھنا شاق نہ ہو، مشکل نہ ہو طالب حق کے اوپر۔ اور اسی طرح عصر کی نماز کا ہے کہ اس کو بھی مثلین میں پڑھتے تھے کہ یہی 15-20 منٹ رہ جائے، تاکہ ذکر اذکار میں بیٹھنے والوں کے لیے رعایت ہو۔ تو احناف میں یہ ایک شاندار اوقات کا تعین کیا ہے۔ اسی طرح ظہر میں جو ہے ان علاقوں میں جو ہے سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ تہجد کے ساتھ ہی صبح کی نماز کھڑی ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات ہمارے مفتی شفیع رشید احمد صاحب لدھیانی تھے، وہ تو کہتے تھے کہ ابھی صبح داخل ہی نہیں ہوئی۔ باہر کے یہ انتظامی اور فقہی مسائل ہیں۔ اسی طرح عصر جو ہے ظہر کے وقت پڑھی جاتی ہے 3 بجے، اور مغرب ہو رہی ہوتی ہے 7 بجے، تو 4 گھنٹے اب کوئی مئی کا لال بیٹھے ان فضیلتوں کو حاصل کرنے کے لیے۔ باہر کے یہ تو دوسرے رخ پہ چلی جائے گی بات۔ احناف کے ہاں بڑی تحقیق کے بعد جو ہے فضیلت والے اوقات کی جماعت کے لیے تعین کیا۔ اللہ کرے کہ ساری امت میں اس پہ عمل ہو جائے۔ تو اس میں وہ فرماتے تھے کہ بیٹھنے والوں سے زیادہ اجر کی امید رکھتا ہوں، کیونکہ بیٹھنے والے ایک نفلی کام میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں ایک واجب کی سائی میں کوشش میں نکلا ہوں، اور امید رکھتا ہوں کہ ان سے زیادہ اجر پاؤں گا۔ اور واپس آ کے مسجد میں اشراق کی نفل بھی پڑھتے تھے۔ حضرت کا ٹائم شیڈول بہت زیادہ ایک ضرب المثل کے طور پہ تھا، جیسے گھڑی گھنٹے لوگ ان کی اوقات کو دیکھ کے اپنے صحیح کرتے تھے۔ اور حضرت یہ بھی فرماتے تھے کہ جن کے کوئی نظم الاوقات نہیں ہوتا، ان کی زندگی میں لطف نہیں ہوتا۔ سونے کا وقت، بیٹھنے کا وقت، خط و کتابت کا وقت، مطالعے کا، آنے والے مہمانوں کا، یہ ساری چیزیں اپنے اپنے اوقات پہ ہوتی تھیں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔